میں 101 دفعات ہیں جن میں سے 83 دفعات کا تعلق حدود سے نہیں ہے، صرف 18 دفعات ہیں جن کا تعلق حدود سے ہے۔ عورت کا حق غصب ہو رہا ہے، قانون کو ان کے خلاف استعمال کرنا چاہتے ہیں، اسلام کے روح کے مطابق نہیں پاتے، یہ اسلام کی بدنامی کا باعث بنا ہے۔ وہ چار گواہ کہاں سے لائیں گی؟ تو اس کے بعد چار گواہ کہاں سے موجود ہوں گے؟ جو سوگم ہے موجودہ آرڈیننس میں، ترمیم، اضافہ، تغیر و تبدیل کی گنجائش، آرڈیننس میں مناسب ترمیم کی جائے۔ غلط الزام کے تحت جیل میں گزار چکی ہے اور اس کی عزت خراب کر دی گئی ہے غلط الزام لگانے والوں کی طرف سے، اور اب اس کے پاس وکیل کو پیسے دینے کے لیے رقم بھی نہیں ہے، وہ عورت کہاں جائے؟ نہیں کوئی شاہد خام خام، ہمیں جیل میں 3 سال ہو گئے، نہیں کوئی انسان۔ مرد ہو یا عورت، اس کا جرم ثابت ہونے اور سزا کا اعلان ہونے سے پہلے پیشگی طور پر قید کی سزا دینا، حوالات میں رکھنا، یہ اسلامی اور منصفانہ نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے۔ زنا بالغذا کو اور زنا بالجبر کو ایک ہی جگہ رکھا گیا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ یقیناً دونوں الگ الگ چیزیں ہیں۔ جس ظالم نے ظلم کیا ہے، جھوٹی گواہی دی ہے، عدالت از خود اگر نوٹس لے لے، عدالت جو ہے اس کے اوپر ایکشن لے سکتی ہے۔ مقدمہ چلا گیا نا، چلا گیا، تہمت لگائی، تہمت لگائی اور ثابت نہیں ہوئی، قذف لگا دو، قذف از خود لگ جانا چاہیے نا۔ ہاں ہاں، تو ٹھیک، بات ختم ہو گئی نا، ختم ہو گئی۔ چار گواہوں کے بغیر ایف آئی آر درج نہ کی جائے، پہلی بات تو یہ ہے کہ درج نہ کی جائے جی، لیکن اگر چار گواہ کہیں پر آ گئے ہیں جی، ان کا قاضی کے پاس آنا یہی مقدمے کا اندراج ہے، اور کیا ہے؟ تبدیلیوں کا قائل ہوں جو مفتی منیب الرحمان نے بیان کی ہے۔ اس ایک مسئلے پر آپ چاروں حضرات کا اتفاق ہے،